یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا. السلام علیکم، میری طرف سے آپ کو نیا سال مبارک ہو. میری دعا ہے کہ آپ کے لیے یہ نیا سال باعث رحمت ہو، آپ کو اچھی صحت دے، تمام نیک خواہشات پوری ہوں اور رزق حلال میں اضافہ ہو. آمین. مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے.